सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। लेकिन जिन लोगों ने दुनिया के अंदर जराइम किए, जिन्होंने दुनिया में पाप किए, अब आइए थोड़ा उनकी कब्र का जायजा भी ले लेते हैं। आपको और हमें देखना होगा। याद रखना, आपने जो है वो कॉन्फ्रेंस रखी, जलसा किया, हमें बुलाया। अगर मैं आपको धोखा दे करके चला जाऊंगा, आप तो वाह वाह करके चले जाएंगे, लेकिन अल्लाह की अदालत में मुझे भी तो खड़े रहना है। इसलिए मैंने आपको सच्ची सच्ची बात बताना है। आपको बुरा लगे तो माफ करना, लेकिन सच्ची सच्ची बात वो मैंने पढ़ दिया इब्तिदा में। मोमिन की, सच्चे मोमिन की, आशिक रसूल की कब्र क्या है। लेकिन अब आइए जरा अल्लाह अल्लाह हम अपने अहवाल का जायजा भी तो लें। अल्लाह अकबर। अब आइए मेरे और आप सबकी आका व मौला खातिमुन नबीयीन कायदुल मुरसलीन गैबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब कोई बेनमाजी मरता है, अल्लाह अकबर, जब किसी बेनमाजी को मौत आती है, अब जरा दिल के कानों से सुनना, ये मेरे दिल का दुखड़ा, ये मेरे दिल का दर्द है जो आपके दरवाजे दिल पर पहुंचाना चाहता हूं। ऐ मेरी कौम के जवानों, हम तो अपनी दुनिया को संवारने के लिए रातों दिन मेहनत कर रहे हैं, रातों दिन कोशिशें कर रहे हैं। दुनिया को संवारने के लिए कोई प्यास को नहीं बुझा सकता। अल्लाह। और जब उसकी रूह निकाली जाती है, रूह कैसे निकलती है बेनमाजी की रूह? हजरत अब्दुल्ला इब्ने अम्र इब्ने आस फरमाते हैं, अगर किसी रेशम के कपड़े को कांटों में उलझा कर अल्लाह उस कपड़े को खींचा जाए तो उस कपड़े की पोजीशन क्या हो? रेशमी कपड़े में कांटे चुबा करके कपड़े को खींचा जाए तो उस रेशमी कपड़े का जैसे उसके तार तार नहीं बिखर जाएंगे, इसी तेजी के साथ बेनमाजी की रूह खींची जाती है, अल्लाह, उसकी रूह निकाली जाती है। और इसी पे बस नहीं, ये मौत की तकलीफ ही कुछ कम न थी बेनमाजी के लिए, मौत का दर्द ही कुछ कम न था बेनमाजी के लिए। एक बात आपको बताऊं, बेनमाजी को कितनी तकलीफ होती है, आप इससे अंदाजा खुद लगाने। सब अक्लमंद और दानिश्वर लोग हों। रिवायतों में आता है तफसीर में कि जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मुर्दे जिंदा करने का मौजिज़े से नवाजा, आप मुर्दों को जिंदा करते थे, तो एक दिन आपको अपनी अम्मी की याद आई और अम्मी से कहा, अम्मी, माँ की याद आई जो दुनिया से चली गई थी। तो अपनी माँ की कब्र पर गए और अम्मी से कहा, अम्मी कि मैं चाहता हूँ कि तुमको दोबारा जिंदा करूँ और तुम्हें दुनिया में देखूँ, तो इजाजत है कि मैं तुम्हें जिंदा करूँ? तो कब्र से आवाज आई, ईसा, जब आप मुझे जिंदा करके दुनिया में लाएंगे तो फिर मरना पड़ेगा, फिर मौत की लज्जत को चखना पड़ेगा, फिर मौत का मजा उठाना पड़ेगा। तो हजरत ईसा ने कहा, हाँ, अगर जिंदा किए जाओगे तो फिर मौत का मजा भी चखना पड़ेगा। तो हजरत मरियम जैसी नेक खातून ने कहा, ईसा रहने दो, अब मैं दुनिया में आना नहीं चाहती, क्योंकि पहली मर्तबा मरते वक्त तो जो तकलीफ हुई थी, मैं उसी को अब दोबारा बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखती। अल्लाह। जिसकी मनकबत कुरान पढ़े, उन नेक लोगों को मौत के वक्त इतनी तकलीफ कि वो दोबारा दुनिया में आना ना चाहे। आप गौर करें, ये नेक लोगों की बात हो रही है, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, आप तवासीर उठा करके देखें। नेक लोगों की मौत के वक्त ये तकलीफ है, नेक। तो जब बेनमाजी जैसा पापी मरेगा तो तकलीफ क्या हो? अल्लाह। उस वक्त तकलीफ का आलम क्या? बल्कि जो जिसकी खातिर कायनात बनी, कायनात, उस रसूल आजम ने अल्लाह से अर्ज की, मौला मौत के वक्त की तकलीफ कैसी होती है, मैं देखना चाहता हूं, मुझे वो तकलीफ बता। तो अल्लाह ने अपने महबूब के तलब करने पे वो तकलीफ जब महबूब पर डाली, मौत के वक्त की तकलीफ, तो उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल को इतना बुखार तारी हुआ कि हम लोग चादर गीली कर करके रसूलुल्लाह के बदन पे डालते थे और वो थोड़ी ही देर में सूख जाती थी। और अल्लाह के रसूल कटोरे में पानी रख करके अपने हाथों को उस ठंडे पानी में भिगो कर चेहरे पे मल कर कहते थे, मौत की तकलीफ बड़ी सख्त है, मौत की तकलीफ बड़ी सख्त है, मौत की तकलीफ बड़ी सख्त। आपसे पूछना चाहता हूँ, सैयदुल अबरार, जाने कायनात, रूहे कायनात, हालांकि हुजूर अलैहिस्सलाम को कोई तकलीफ ना होनी थी, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम ने खुद तलब किया कि मैं वो देखना चाहता हूं कि क्या तकलीफ है, बताओ तो सही। नेक परहेजगारों की तकलीफ का ये आलम है। तो जो लोग जिना के अड्डों को आबाद करते हैं, अल्लाह, जो लोग पिक्चर के पोस्टर देखते हैं,
جو لوگ نرم نرم گدوں پر لیٹ کر اپنے موبائل کے اندر زنا کی فلمیں دیکھتے ہیں، جو لوگ گندی پکچروں میں اپنا وقت برباد کرتے ہیں، جو لوگ اپنی جوانی کو گناہوں کے لیے وقف کر چکے ہیں، جب انہیں موت آئے گی تو اس موت کی تکلیف کا عالم کیا ہوگا۔ اسی پہ بس نہیں، اگر اسی پہ میں بات کروں تو ایک طویل وقت چاہیے، لیکن اتنا ٹائم نہیں ہے۔ لیکن پھر اس کے بعد میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جب اس بے نمازی کو اس کی قبر میں رکھا جاتا ہے، قبر میں، تو اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں، اصل میرا عنوان عذاب قبر ہی ہے، اب یہاں سے میری گفتگو شروع ہوتی ہے، عذاب قبر، جس میں آپ کو، ہم سب کو اس قبر میں جانا ہے۔ میرے اور آپ کے آقا سچے نبی فرماتے ہیں، جب بے نمازی کو اس کی قبر میں رکھا جاتا ہے تو چاروں طرف سے قبر اس کو دباتی ہے، اس میں کوئی بستر نہیں، کوئی راحت نہیں، کوئی ٹھنڈک نہیں، کوئی آرام، اندھیرا ہی اندھیرا، اندھیرا ہی اندھیرا۔ ایک ہاتھ کو دوسرا ہاتھ سجائی نہیں دیتا، دوسرے ہاتھ کو پہلا ہاتھ سجائی نہیں دیتا۔ دوست چھوڑ کر منو مٹی کے نیچے دبا کر کے جا رہے ہوتے ہیں، باپ چھوڑ کر جا رہا ہوتا ہے، بھائی چھوڑ کر جا رہے ہوتے ہیں، سب چھوڑ کر جا رہے ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ بے وفا دنیا سے دل لگایا، سب کو وقت دیا، رب کو وقت نہیں دیا۔ ذرا غور تو کرو، ذرا سوچو تو صحیح۔ میرے اور تمہارے سچے نبی فرماتے ہیں، اللہ اکبر، وہ قبر جس میں نیچے مٹی، اوپر مٹی، دائیں مٹی، آگے مٹی، بائیں مٹی، نیچے مٹی، اوپر مٹی، مٹی مٹی، نہ تکیہ نہ بستر، کچھ نہیں۔ اور آقا فرماتے ہیں چاروں طرف سے قبر اس کو دباتی ہے، اور جب قبر اس کو دباتی ہے تو حضور علیہ السلام نے اپنے پیارے پیارے گورے گورے خوبصورت ہاتھ اس طرح اٹھائے، ہمارے گنہگار ہاتھ ان کے ہاتھوں کی طرح نہیں، لیکن میرے آقا نے ہاتھ اٹھائے اور اٹھا کر کے صحابہ کو بتایا، اے میرے صحابہ دیکھو، جیسے یہ دونوں انگلیاں ایک دوسرے کے اندر گھس گئی، جب بے نمازی کو اس کی قبر دباتی ہے تو دونوں طرف کی پسلیاں آپس میں ایسے اندر کو گھس جاتی ہے۔ اللہ اکبر۔ بتاؤ نا میرے بھائیوں، آخر کیوں 10 منٹ ہم نماز کے لیے نہیں نکالتے؟ کتنی آسانی سے کہتے ہیں، کتنی سادگی سے کہتے ہیں، مولانا نماز کے لیے ٹائم نہیں ملتا۔ 10 منٹ کا ٹائم نہ نکال کر اپنی آخرت کو تباہ نہ کرو، اپنی آخرت کو برباد نہ کرو۔ اور اگر آپ یہ سوچتے ہو نا میرے بھائی کہ میں نماز نہیں پڑھوں گا، غوث پاک بچا لیں گے، غریب نواز بچا لیں گے، پیر صاحب بچا لیں گے، مجھے معاف کرنا، اگر آپ سچی بات سننے کے لیے آئے ہیں تو یاد رکھنا، غوث پاک، غریب نواز اور ہمارے پیر تو بہت دور کی بات ہے۔ میرے اور تمہارے نبی جس کی رضا خدا چاہتا ہے وہ فرماتے ہیں، جو جان بوجھ کر نماز چھوڑ دے میں محمد اس سے بیزار ہوں، قیامت کے دن اس کے ساتھ میرا کوئی وعدہ نہیں ہے۔ اب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، جس سے رسول اللہ بیزار ہیں اس سے آپ تو دوستی کر سکتے ہیں، لیکن غوث پاک کبھی اس سے راضی نہیں ہو سکتے۔ جس سے رسول اللہ بیزار ہیں آپ تو اس سے دوستی کر سکتے ہیں، لیکن غریب نواز اس سے کبھی خوش نہیں ہو سکتے۔ مٹھی بھر پھول ڈالنے کی بجائے پورا باغ بھی اگر غریب نواز کے مزار پر ڈال دو، رسول اللہ جس سے بیزار ہیں، ان کے نانا جس سے بیزار ہے، نواسا کبھی اس سے راضی نہیں ہو سکتا۔ اگر میری بات بری لگے تو معاف کرنا، لیکن نشتر جو لگاتا ہے وہ دشمن نہیں ہوتا۔ میرے بھائیوں، سنیت یہی ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ نے پورے قرآن میں کم و بیش 700 مرتبہ نماز کا حکم دیا، تو جو ایک وقت کی نماز جان بوجھ کر چھوڑ دیتا ہے گویا وہ 700 مرتبہ اللہ کی نافرمانی کا ارتکاب کرتا ہے۔ ہے اپنے اندر اتنی طاقت، ہے اپنے جسم میں اتنی قوت، آؤ اپنے نبی کا فرمان سنیں۔ اللہ کے سچے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جہنم کے اندر ایک وادی ہے، اس وادی سے ایک دن میں 5 مرتبہ جہنم بھی پناہ مانگتا ہے۔ اللہ اکبر۔ جہنم کی اس وادی سے ایک دن میں 5 مرتبہ جہنم بھی پناہ مانگتا ہے، اور اس وادی کی گرمی اور حرارت کا یہ عالم ہے، اگر اس میں پہاڑ ڈال دیے جائیں تو پہاڑ بھی پگھل جائیں۔ صحابہ نے پوچھا، آقا جس میں پہاڑ پگھل جائیں اور جس سے جہنم بھی ایک دن میں 5 بار پناہ مانگتا ہے، اس میں کس کو اللہ داخل کرے گا؟ تو میرے آقا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو جان بوجھ کر نماز چھوڑیں گے اس وادی کے اندر ان کو داخل کیا جائے گا۔ اے میری قوم کے جوانوں، کیا پہاڑوں سے زیادہ اپنے جسم میں طاقت ہے؟ کیا پتھروں سے زیادہ اپنا دل جو ہے وہ قوت والا اور سخت ہو گیا ہے؟ پہاڑ جس میں پگھل جائیں گے اس میں اپنی ہڈیوں کا کیا بنے گا؟ اس میں اپنی پسلیوں کا کیا بنے گا؟ اس میں اپنے کمزور جسم کا کیا بنے گا؟ نہیں نہیں میرے بھائی، غفلت سے آنکھ کھول اور دنیا کے مکر فریب کے گورکھ دھندوں سے نکل اور صراط مستقیم کی طرف آ۔